अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस्लाम टुडे में आपको खुशामदीद कहते हैं। आपका मेज़बान अल्लामा सैयद खालिद आज़ाद। नाज़रीन, आज का जो हमारा मौजू है वो है जदाद की तकसीम इस्लाम में कैसे होती है। इसके लिए हमने जय्यद उलमाए किराम को दावत दी है, जो है प्रोफेसर मौलाना ज़फ़र अली शफ़ीक साहब। दूसरे हमारे मेहमान हैं डॉक्टर ताहिर इस्लाम साहब। प्रोफेसर साहब, इस्लाम में कैसे तकसीम होती है, ये आज का हमारा मौजू है। बात यहाँ से शुरू करते हैं कि जो हमारे अहले किताब भाई भी हैं वो भी तकसीम पे ज़्यादा लड़ रहे हैं कि बैतुल मुक़द्दस हमारा है, हम कहते हैं मुसलमान हमारा है, यहूदी कहते हैं हमारा है। तो यहाँ से आप ये बताएं कि इसकी तकसीम कैसे की जाए। बैतुल मुक़द्दस से शुरू करते हैं, फिर तकसीम की तरफ आ जाते हैं लोगों के मसले। शुक्रिया आज़ाद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आपने एक बड़ा नाजुक नुक्ता उठाया है। पहली बात तो ये है कि अल्लाह के घरों की विरासत नहीं हुआ करती है, तौलियत हुआ करती है। अब इसका मुतवल्ली कौन होगा? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपनी औलाद में ये तकसीम कर दिया था कि बैतुल्लाह के मुतवल्ली सैयदना इस्माइल होंगे और यहाँ जो बैतुल मक़दिस है ये इनकी दूसरी औलाद हज़रत इसहाक़ उनके ख़ानदान में रहेगा। जब तक ये लोग दीन हक़ पर रहे, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बतलाई हुई राह पर चलते रहे, ये मुतवल्ली रहे। लेकिन जब बनी इसराइल ने अल्लाह की याद दहानियों के बावजूद, पैगंबरों की फहमाइशों के बावजूद अपने जद्द अमजद सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की राह को तर्क कर दिया और नफ्स परस्ती, दुनिया परस्ती का शिकार हुए, अल्लाह की तरफ से मुसलसल उनको तंबीहें भी की गईं। लेकिन फिर एक वक्त आ गया कि जब अल्लाह ने बनी इसराइल अहले किताब को बैतुल मक़दिस की तौलियत से माज़ूल कर दिया और इसके मुतवल्ली हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं, इसका मुतवल्ली भी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बना दिया। अच्छा, इसके लिए ये आज ये दिन वो हैं कि जिनमें वाक़या मेराज ये पेश आया। इससे एक इस्तिंबात वो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ। हम अहादीस में ये पढ़ते हैं कि अल्लाह ने एक काबा फरिश्तों के लिए आसमान पे बनाया, अर्श के बिल्कुल नीचे है, वो बैतुल मामूर है। फरिश्ते उस घर का तवाफ़ करते हैं। उसके बिल्कुल महाजी ज़मीन पर अल्लाह ने ये बैतुल्लाह तामीर करवाया इंसानों के लिए, ये बिल्कुल उसके महाजी है। अब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह ने अपनी बारगाह बेनियाज में बुलाना चाहा और क़ाब क़ौसैन का मकाम वो अता करना चाहा, तो अब चाहिए, यानी बज़ाहिर अक़ली तौर पर यूँ चाहिए कि बैतुल्लाह से सीधा सफ़र बैतुल मामूर का और अर्श की जानिब होता। लेकिन इसकी क्या वजह है कि बैतुल हराम से, मस्जिदुल हराम से बैतुल मक़दिस, मस्जिद अक़सा ले जाया गया और फिर वहाँ से सफ़र ऊपर का, और वापस जब आते हैं तो फिर मस्जिद अक़सा में आते हैं, तमाम अंबिया की इमामत फरमाते हैं और फिर वापस मस्जिदुल हराम में आते हैं। इस नुक्ते पर गौर करने की ज़रूरत है। ये सफ़र मस्जिदुल हराम से मस्जिद अक़सा का ये वाज़े कर रहा है कि अल्लाह की तरफ से ये ऐलान हो चुका कि चूँकि बनी इसराइल अपने करतूतों की पादाश में माज़ूल किए जा रहे हैं, अब इस मस्जिदुल अक़सा की तौलियत भी मैं अपने आखिरी पैगंबर और अपने आखिरी महबूब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सौंप रहा हूँ। लिहाजा इसके मुतवल्ली अब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विरासत में वो उम्मत मुस्लिमा है। घर अल्लाह का है, अल्लाह जिसे चाहे इसकी तौलियत सौंपे। अल्लाह ने इसकी तौलियत बनी इसराइल से वापस लेके उम्मत मुस्लिमा को सुपुर्द की है। अब ये उम्मत मुस्लिमा की ज़िम्मेदारी है कि वो अल्लाह की दी हुई इस तौलियत का हक़ अदा करे और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विरासत को निभाए। बिल्कुल ठीक है जी। हाफ़िज़ साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
علامہ صاحب بڑی خوبصورت بات کی محترم پروفیسر صاحب نے. میں اسی کو ایک دوسرے انداز سے لانا چاہوں گا سامنے. قرآن کریم میں اللہ رب العزت نے ایک ضابطہ بیان کیا ہے اور یہ فرمایا ہے کہ یہ بات ہم نے زبور میں لکھ دی ہے. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ کہ ہم نے یہ طے کر دیا ہے اور پہلی الہامی کتاب زبور میں بھی یہ لکھ دیا ہے کہ زمین کی وراثت وہ صالحین کے ہاتھ میں ہونی چاہیے. اب آپ دیکھ لیجئے کہ یہود کے بارے میں آپ تاریخ اٹھا لیجئے, آپ قرآن کریم کو اٹھا لیجئے, آپ کوئی بھی تاریخی نوشتہ اٹھا لیجئے, اس میں واضح طور پہ ان کے فسق, ان کے عصیان, ان کی تمرد, ان کی سرکشی, ان کا انبیاء کرام کے ساتھ گستاخانہ رویہ, ان کا خدا کی شریعت کے ساتھ مذاق, تو یہ ساری وہ چیزیں ہیں جن کی بنا پر یہ معزول کیے جانے کے مستحق. دوسری بات یہ ہے, محترم پروفیسر صاحب نے خوبصورت بات کی تاریخی تناظر میں کہ جناب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے 2 بیٹوں کو 2 مختلف مراکز کے اوپر متعین فرمایا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک انتظامی تقسیم تھی, یہ کوئی نسلی اس طریقے سے نہ تھا کہ ایک قبیلے کو اب وہ مل گئی اور دوسرے کو یہ تو اصولوں پر تھا کہ وہ دونوں انبیاء کرام کے مشن پر گامزن تھے تو اس لیے وہ سنبھالیں گے. اب اس کے بعد جو بھی ان انبیاء کرام کے نقش قدم پہ چلے گا وہ تولیت, وہ اس کی انتظام اور انصرام کی ذمہ داری وہ اس کے ہاتھ میں ہوگی, وہ اعزاز اسی کو ملے گا. تو اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ آج یہود ہوں یا نصارہ ہوں, وہ تو انبیاء کرام کے منہج, ان کے طریقہ کار, ان کی تعلیمات سے ہٹ چکے ہیں, لہٰذا ان کے ہاتھ میں نہیں ہونی چاہیے. اور میں آخری بات کرنا چاہوں گا اس حوالے سے, بدقسمتی سے ہمارے ہاں ایک ذہنی افلاس کا شکار کچھ دانشور بھی آج یہ راگ الاپ رہے ہیں کہ جناب نہیں یہ یہود کے ہاتھ میں ہی رہنے دے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ انتہائی فکری مغالطہ ہے اور امت مسلمہ کو اپنے اس قبلہ اول کو آزاد کرانے کے لیے اور یہ مقام معراج مصطفیٰ اور یہ سجدہ گاہ مصطفیٰ اور انبیاء کرام کی سرزمین, اس کو دوبارہ سے صحیح اس کا سٹیٹس بحال کرنے کے لیے امت کو جد و جہد کرنی چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا اصولی طور پہ مسلمانوں ہی کو حق حاصل ہے. بالکل صحیح ہے. ایک بات میں اس میں ایڈ کرنا چاہوں گا کہ ہمارے بانی پاکستان قائد اعظم محمد علی جناح, انہوں نے ایک جملہ فرمایا تھا کہ یہ جو اسرائیل ہے یہ ایک ناجائز بچہ ہے. صحیح. اور ناجائز بچہ کبھی جائز نہیں ہو سکتا, صحیح, وہ ناجائز رہے گا. صحیح. لہٰذا جو اس کا ایک تشخص ہے وہ ہمیں وہی برقرار رکھنا چاہیے اور اسے خود ایڈاپٹ کر کے اپنا منہ کالا نہیں کرنا چاہیے. بالکل. یہیں سے معراج کا بھی ہوتا ہے. تھوڑا سا آپ روشنی ڈالیں ہمارے ناظرین کو. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ جل شانہ نے ایک بڑا اعزاز عطا فرمایا, اور یہ ایک ایسا اعزاز ہے معراج کا کہ جو آپ سے پہلے کسی نبی کو یہ حاصل نہیں ہوا. اور اس اعزاز کے لیے اللہ نے بڑے پروٹوکول کا انتظام کیا کہ دیکھیے مکہ مکرمہ میں مسجد الحرام میں براق جیسی سواری بھیجی, حضرت جبریل جو سید الملائکہ ہیں انہیں بھیجا, فرشتوں کے جلوں میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس ملکوتی سواری پر بڑی شان و شوکت کے ساتھ لے کر چلے. راستے میں مختلف انبیاء سے ملاقات ہوتی ہے یہاں تک کہ وہ بیت المقدس میں پہنچتے ہیں, اور بیت المقدس میں اللہ نے اپنی قدرتوں کا مشاہدہ کروایا. وہاں سے آپ کے لیے معراج لائی گئی. معراج عربی زبان میں زینے کو کہا جاتا ہے. آج کل کی ٹرم میں یوں سمجھ لیجئے کہ ایک آسمانی لفٹ آپ کے لیے لائی گئی. اس کا کیا حسن ہوگا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود فرماتے ہیں کہ زبان اسے بیان نہیں کر سکتی. ایسی خوبصورت لفٹ تھی, وہ زمین پر آئی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اس میں سوار کروایا گیا اور پہلے آسمان پہ پہنچے. وہاں باقاعدہ چیک پوسٹیں قائم ہیں. پہلے آسمان میں داخلہ ہوتا ہے تو حضرت آدم سے ملاقات ہوتی ہے, پھر دوسرے آسمان میں حضرت یحییٰ حضرت عیسیٰ سے ملاقات ہوتی ہے, تیسرے آسمان میں حضرت یوسف علیہ السلام سے, چوتھے آسمان میں حضرت ادریس علیہ السلام سے, پانچویں میں حضرت ہارون سے, چھٹے آسمان میں حضرت موسیٰ علیہ السلام سے, اور ساتویں آسمان میں حضرت ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سے ملاقات ہوتی. یہاں سے آگے جاتے ہیں سدرۃ المنتہا پر, اور سدرۃ المنتہا کیا خوبصورت مقام ہے. یعنی زمین سے جتنے اعمال اللہ کی بارگاہ میں چڑھتے ہیں وہاں تک کسی مخلوق کی رسائی ہے, اس سے آگے کیا ہے کسی مخلوق کو معلوم نہیں. حضرت جبریل علیہ السلام
ان کی رسائی بھی بارگاہ الہی تک صرف سدرۃ المنتہا تک ہے، وہاں جا کر